الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صلى اللہ کا شکر ہے کہ توفیقات ایزدی سے آپ سب ایک مرتبہ پھر اس با اخلاص عبادت کے لیے آمادہ ہو گئے جہاں ہم سے پہلوں نے بھی اس بندگی میں شرکت کی تھی اور حصہ لیا تھا اور امتوں پر بھی اس عبادت کو واجب کیا گیا تھا اور یہ وہ آزمائش والی عبادت ہے کہ جہاں انسان بڑی آسانی کے ساتھ اخلاص کو ریا سے الگ کر لیتا ہے
اور اس ماہ مبارک میں چونکہ نزول قرآن ہے اس لیے یہ حکم ہے کہ جس قدر ممکن ہو سکے روزے کے ساتھ ساتھ قرآن کی تلاوت کا بھی خیال رہے اور جس قدر ہو سکے قرآن پڑھا جائے. ظاہر ہے کہ ملت مسلمہ تلاوت قرآن میں مصروف ہے اور یہ بھی ایک عبادت ہے. ہم بھی حزب سالہائے ما سبق اس عبادت میں اپنے آپ کو شامل سمجھتے ہیں. ذرا سی تبدیلی کے ساتھ, ذرا سے فرق کے ساتھ کہ جن آیتوں پر سے دنیا سرسری گزرتی ہے وہاں ہم یہ چاہتے ہیں کہ رک رک کر, ٹہر ٹہر کے, اور اس کو حزب توفیق و حزب استطاعت سمجھ کر آگے بڑھیں. اس لیے کہ جس نے نازل کیا وہ بھی حدود میں نہیں ہے, جس کو نازل کیا وہ بھی حدود میں نہیں ہے. اور اس طرح سے جہاں حدیں قائم نہیں ہو سکتی وہاں گزرتا ہوا زمانہ بھی حد نہیں بنتا کہ ہم اس وقت 1391 ہجری میں ہیں, اور اس اعتبار سے اب ہم سمجھ لیں گے قرآن کو. ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ وہ معجزہ ہے کہ جہاں عقل انسانی اپنی مسلسل کاوشوں کے بعد روزے محشر تک مہلت پاتی ہے کہ اس عرصے مہلت میں بھی اگر سمجھ سکتے ہو تو سمجھ لو, اور اگر کبھی کسی موقع پر اس قابل ہو سکتے ہو کہ اسی طرح سے کچھ کہہ سکو تو فقط وہ دعویٰ آغاز نزول قرآن ہی کے وقت نہیں تھا, بلکہ محشر تک جو فرصت ہے وہاں تک ہر عربی فہم اور ہر عربی داں اور ہر عربی سمجھنے والے اور بولنے والے کے لیے ایک مستقل چیلنج ہے کہ اگر ہو سکتا ہے فاتو بسورت من مثلہ, اس طرح سے کوئی سورہ تم لاؤ تاکہ یہ اندازہ کر سکو کہ واقعی انسان نے سمجھ لیا ہے قرآن کو اور اب وہ اس کے مماثل کوئی چیز لا رہا ہے. میں نے عرض کیا محدود نہیں ہے یہ کلام اور محدود نہیں ہے اس کا نازل کرنے والا, اس لیے اس کی حدیں قائم نہیں ہو سکتی. ہر زمانے میں ایک تازہ تفسیر لکھی جا رہی ہے, اور ہر عصر میں ہر دور میں مفکر اپنی تازہ فکر کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کہ قرآن پر محیط ہو جائیں, مگر کچھ کوشش کے بعد عاجزی سی عاجزی نظر آتی ہے اور یہ اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں, حق ادا ہو نہیں سکا.
اس سال کے لیے جو سورہ منتقب ہوا وہ سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل ہے. یہ قرآن مجید کا وہ سورہ ہے جو سورہ نحل کے بعد واقع ہے, یعنی اس کا نشان 17 ہے. سورہ نحل 16, یہ 17, اور اس طرح سے پھر اس کے بعد سورہ کہف, پھر سورہ مریم. یہ بنی اسرائیل ہے. وقت کا تقاضا یہ تھا کہ اس سورہ پر سیر حاصل گفتگو ہو, فقط اعتبار سیاست ہی نہیں, اس لیے کہ قرآن تو کسی سیاست کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. واہ واہ, کیا کہنا. یعنی اس معنی میں کہ جس معنی میں یہ لفظ مستعمل ہے اس کو تسلیم نہیں کرتا قرآن. یہ ایک علیحدہ ہی گفتگو ہے, اور نہ اس قسم کا کوئی لفظ کبھی قرآن میں استعمال ہوا ہے, حالانکہ یہ عربی لفظ ہے, یہ عربی لفظ ہے, مگر اس کو استعمال نہیں کیا گیا. تو یہ سورہ بنی اسرائیل یا اسراء, عجیب اتفاق ہے کہ اس آئے وافی ہدایہ سے شروع ہوتا ہے کہ جس آیت پر بحث کرتے ہوئے ہمارے مفسرین نے, کسی نے 50 صفحے, کسی نے 60 صفحے, کسی نے 70 صفحے, حزب حوصلہ اور حزب مزاح بحث کی, اور یہ چاہا کہ حق ادا ہو سکے, مگر ظاہر ہے کہ باتیں تھیں معراج کی, اس لیے حق ادا نہ ہو سکا. حق ادا نہ ہو سکا, اور جہاں سے گفتگو چھڑی تھی آج بھی وہیں ہے, آج بھی وہیں ہے. دیکھیں یہ اس جملے کو ہم تمہید کا آخری حصہ قرار دیتے ہیں, اور اس کے بعد اس امر کی ضرورت ہے کہ ایک مختصر سا مقدمہ مزاج قرآن کے متعلق آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ کریں. اور وہ مختصر سا مقدمہ یہ ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کے وقت ہمیشہ اس بات کا خیال رہے کہ جہاں سے سورہ شروع ہوتا ہے, جہاں سے سورہ شروع ہوتا ہے اس پر اتنی غائر نظر رہے, اس کے معانی پر, اس کے مفاہیم پر, اس کے مطالب پر, اس لیے کہ ذات واجب کا کلام ہے. شاید شاید وہی ایک لفظ پورے سورے کے راز کو کھولنے والا ہو. شاید وہی ایک لفظ کاشف راز ہو. یہ گفتگو اس لیے کی گئی کہ میں اپنی اس تقریر کو گزشتہ سال کی تقریروں سے مسلسل کر رہا ہوں. گزشتہ سال ہم نے سورہ توبہ کی تفسیر کی. سورہ توبہ کا پہلا لفظ تھا براتم من اللہ. میں نے اس وقت بھی یہ زور دیا تھا کہ اگر یہ پہلا لفظ آپ کے سمجھ میں آ جائے تو صنعت برات استحلال کے ذریعے آپ یہ سمجھ لیں گے کہ پورے سورے کا رخ کدھر جا رہا ہے. پہلا براتم من اللہ, تو اس کو آپ کے پاس صنعت شعر میں برات استحلال کہتے ہیں کہ جہاں پہلے ہی مصرے میں قصیدہ کہنے والا ایک ایسا اشارہ کر دے کہ جس سے
کہنے والے کے دل کا مدعا آخر تک معلوم ہو سکے کہ اس وہ یہ توقع رکھتا ہے اور بیان کرنے کی اور اس نے یہ بیان کرنا چاہا ہے. تو بالکل اسی طرح سورہ اسراء کا پہلا لفظ ہے سبحان. اگر یہ سبحان سمجھ میں آتا ہے تو یقیناً نہ صرف آپ آئے اسراء کو سمجھیں گے بلکہ اس پورے سلسلے کو سمجھیں گے بنی اسرائیل کے سورے کے, جو سورہ تسبیح سے شروع ہو کر تحمید پہ ختم ہوتا ہے. سبحان الذی سے سورہ شروع ہوتا ہے اور الحمدللہ الذی پر ختم ہوتا ہے. وہ تسبیح ہے یا تحمید ہے, اور اس لیے ایک عجیب معجز نما اس سورے میں تسلسل ہے. اگرچہ اسی سورے میں نوح کا تذکرہ ہے, موسیٰ کا تذکرہ ہے, بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے, اسی سورے میں غرر آیات ہیں, یعنی وہ آیتیں کہ جن کے متعلق مفسرین نے بڑی طبع آزمائی کی ہے, ان ساری چیزوں کے باوجود ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک مستقل تسلسل, ایک مستقل رب اور ایک کنٹینیوٹی ہے جو آغاز سے لے کے انجام تک اس سورے میں موجود ہے. تو اب ہم ایک لفظ پر بحث کر رہے ہیں, اور اگر اس لفظ پر بحث آج ختم ہو جاتی ہے تو میں مطمئن ہوں, اس لیے کہ شاید ہم وقت نکال سکیں, اور اگر نہیں تو مجبوری سی مجبوری ہے. آپ بھی غور کریں, فکر کریں, اور پھر مجھے بھی موقع دیں کہ میں اس کی تفصیل کو اور پیش کر سکوں. سبحان, سبحان مصدر ہے, غفران سبحان مصدر ہے, اور لغت کے لکھنے والوں نے یہ کہا ہے کہ معنی اس کے یہ ہیں کہ میں تسبیح کرتا ہوں اللہ کی, میری تسبیح ہے اللہ کے لیے, یہ لغت. مگر مفسرین نے کہا اور ترجمہ کرنے والوں نے کہا سبحان مصدر ضرور ہے مگر وہی معنی کہ پاکی, پاکی نقص سے دوری, جہاں کمی کا امکان نہ ہو. سبحان ہر نقص سے دور. تھوڑی سی توجہ, اس لیے کہ لفظ مشکل ہے. سبحان مقام تنزیہ ہے, یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں. سبحان اللہ عما یصفون, تم جو توصیف کرتے ہو اللہ کی, اللہ اس سے منزہ ہے. اب دیکھیے, سبحان اللہ عما یصفون, تم جو تسبیح کرتے ہو اللہ اس سے منزہ ہے. سبحان اللہ عما یقولون علوا کبیرا, تم یہ جو بڑھ بڑھ کے باتیں کر رہے ہو اللہ منزہ ہے. قالوا اتخذ الرحمن ولدا, کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا. سبحانہ, پاک ہے وہ. اب دیکھیے, سبحانہ کے استعمال کو دیکھتے جائیے قرآن میں. سبحان الذی بیدہ الملک, سبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء, منزہ ہے وہ جس کے قبضہ قدرت میں ہر شے کا ارتباط ہے. ملکوت
ہولڈ، ہولڈ پورے کائنات کا ہولڈ جس کے پاس قبضہ و اختیار ہے، اتنی مربوط ہے کائنات کہ جہاں سے چاہے پورے کائنات پہ کنٹرول کرے. سبحانہ، وہ پاک ہے. سبحان الذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. پاک ہے وہ کہ جس نے انسان میں جوڑے پیدا کیے اور ان جوڑوں کو اس طرح سے پیدا کیا کہ ان میں خلقت کے لیے تین اجزاء تھیں. سبحان الذی خلق الازواج کلہا، تین اجزاء. مما تنبت الارض، سورہ یاسین. ایک وہ جزو کہ جس جہاں زمین کا نمو ہو، جو زمین اگا ہے. ومن انفسہم، ایک جزو ان کا نفس. ومما لا یعلمون، ایک ایسا جزو ہے جس کو یہ نہیں جانتے. سورہ یاسین. سبحان الذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. آپ کو تعجب ہوگا کہ خود نفس انسانی بھی سمجھ میں نہیں آتا، مگر ذات واجب نے اس کو بھی سمجھ کے دائرے میں لا کر تین اجزاء کیے انسان کے. مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. ایک وہ کہ جو زمین کا نمو ہے، ایک وہ جو تمہارا نفس ہے، ایک وہ جس کو تم نہیں جانتے. تو اب نفس سے بھی کوئی ایک اور بلند شے ہے خلقت انسان میں، جس کو تم نہیں جانتے، آج نہیں جانتے، کل نہیں جانو گے، قیامت تک نہ جان سکو گے کہ وہ تیسری شے کیا ہے. یہ قرآن کا چیلنج ہے. مما لا یعلمون، اس پہ کسی نے بحث ہی نہیں کی، بحث ہی نہیں کی. ابھی تو نفس میں الجھے ہوئے کہ نفس انسانی کیا ہے. اور یہ حکمت بھرا قول ہمارے سامنے ہے، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. حالانکہ نفس کا پہچاننا بھی مشکل ہے، نفس کا پہچاننا بھی مشکل ہے. ارشاد ہوا کہ نہیں، پھر بھی تمہارا حصے باطن، حصے باطن ایک اندازہ کر رہا ہے کہ ایک میں ہے، ایک انا ہے، اور وہاں تک تمہارا حصے باطن پہنچ رہا ہے. اس لیے وہ بھی تمہارے احساس کی زد میں ہے. مگر جو تیسری چیز جو تمہاری خلقت میں جزو اعظم ہے، وہ مما لا یعلمون، جس کو تم نہیں جانتے، تم کو علم ہی نہیں ہے، تم کو علم نہیں ہے. وہ سبحان الذی، وہ پاک ہے، وہ پاک ہے. تو آپ نے دیکھا کہ قرآن مجید میں 41 مقام پر لفظ سبحان آیا ہے، 41 مقام. اور یہ سورہ جس کی 111 آیتیں ہیں، اس میں 3 مقام پر لفظ سبحان آیا ہے. شروع ہوا ہے لفظ سبحان سے، اس طرح یعنی یہ مقام تشبیح نہیں ہے، یہ مقام تنزیہ ہے. تے نون زے یہ ہے، یعنی منزہ ہونا، مبرہ ہونا، اجل ہونا، اعلی ہونا، ارفع ہونا، کہ یہ بلند ہے، یہ بلند. تو اب اس منزل پر پہنچ کر اگر ہم استفادہ کریں کلام معصوم سے اور اسی سے پوچھنے کی کوشش کریں کہ جس کے معراج کے لیے یہ آیت آئی اور جس آیت کا پہلا لفظ سبحان ہے، تو ممکن ہے وہی کچھ بتلائے کہ سبحان کے معنی کیا ہے.
اور ایسے میں راوی، یہ عجیب روایت ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، آپ یاد رکھیں، راوی امام حسن مجتبی ہیں. اور روایت کرتے ہیں کہ میں اپنے نانا کے پاس تھا کہ ایک یہودی آیا اور وہ پہلی نازل ہونے والی کتابوں کا اپنے آپ کو عالم سمجھتا تھا. اس نے کہا کہ آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، آپ نبی ہوں گے یا سلسلہ انبیاء میں کوئی وصی ہوں گے، مگر ظاہر ہے میں جو کچھ پوچھتا ہوں وہ یا نبی بتلائے گا یا وصی بتلائے گا، اس لیے اب آپ یہ بتلائیں کہ ابراہیم نے کعبے کے چار گوشے کیوں بنائے، اس کو مربع کیوں کیا؟ کہا اس کو مربع اس لیے کیا کہ چار کلموں پر بنا. اب یہ ارشاد رسول، چار کلموں پر بنا. اس نے کہا وہ کون؟ کہ چار کلمے ارشاد فرمایا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. چار کلمات پیش نظر تھے ابراہیم کے، بتوسط وحی جب یہ اشارہ ہوا کہ یہ کلمات اہم ہیں، انہوں نے خانہ کعبہ کو ان چار کلمات کی بنا پر مربع قرار دیا. تو بے اختیار اس نے کہا کہ وہ خود کہے کہ اکبر ہے، فرمایا ہاں، اس لیے کہ اس کی کبریائی کا کوئی اندازہ کائنات میں نہیں کر سکتا، اس لیے اپنی کبریائی کو خود بتلاتے ہوئے اعلان کرتا ہے کہ اللہ اکبر ہے، اپنی کبریائی کا اعلان کیا. بہت غور سے اس نے پوچھا کس سے اکبر ہے، کس سے اکبر ہے؟ ارشاد فرمایا من عین یوسف، اس سے اکبر ہے کہ اس سے اس کی تعریف کی جا سکے. اللہ اکبر من عین یوسف، کہ اس کا وصف بیان کیا جا سکے اس سے اکبر ہے. ہم وصف بیان کر کے تھک گئے، وہ اکبر ہے. کائنات تعریف کر کے تھک گئی، وہ اکبر ہے. اولیاء مقام محبت میں، مقام معرفت میں گفتگو کر کے رہ گئے، وہ اکبر ہے. نعرہ تکبیر، انبیاء نے تبلیغ کی اور زندگیاں گزار دیں، وہ اکبر ہے. اس نے کہا اور لا الہ الا اللہ خود کہے؟ کہا ہاں ہاں. یہ اسی کو زیب دیتا ہے کہ اپنی اکتائی کا اعلان کرے، اس لیے کہ وہ اگر نہ کہے تو اس کی اکتائی کی تخلیق عقل انسانی سے ممکن نہیں ہے. عقل نے اس کو ایک نہیں بنایا،
سقراط نے، ارسطو نے، افلاطون نے، کسی اور بڑے مفکر نے اپنے افکار کے نتیجے میں یہ نہیں کہا کہ خدا ایک ہے، بلکہ اوہی الیہ، مجھ سے وحی آئی، انما الہکم الہ واحد، کہ تمہارا خدا ایک ہے. تو لا الہ الا اللہ وہ خود کہے، وہ خود کہے. کہا پھر الحمدللہ کا، اسی لیے کہ وہ جان رہا تھا کہ تعریف کسی سے نہ ہو سکے گی، تعریف کسی سے نہ ہو سکے گی، تو ذات واجب نے اپنے آپ کو اس قابل قرار دیا کہ خود اپنی آپ تعریف کرے، خود اپنی آپ تعریف کرے. دیکھیے میں ابھی سبحان اللہ پہ آ رہا ہوں، اس مقام پر ایک اور منزل. ہر سورہ ہمارے پاس بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتا ہے، اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کا جزو ہے، سورہ سے الگ نہیں ہے، اس کو سورہ سے علیحدہ نہیں کیا جا سکتا. ممکن ہے کہ عالم اسلام میں اس کے متعلق اور نظریات ہوں، مگر کہیں دنیا میں قرآن جہاں چھپے گا وہاں سورہ کے آغاز پر وہ جزو سورہ ہو کہ نہ ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. ظاہر ہے کہ سورہ برات میں بسم اللہ نہیں ہے تو کسی قرآن میں بھی نہیں ہے، یعنی جزو سورہ نہیں ہے، اور یہاں سورہ کا جزو ہے، اس لیے سب سوروں میں اور سارے قرآن جہاں جہاں چھپتے ہیں ان سب میں بسم اللہ موجود ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کس نے کہا؟ نبی نے کہا. دیکھیے اب گفتگو، نبی نے کہا، سورہ آیا، نبی نے کہا. اب شروع کرتا ہوں. دیکھیے لفظ شروع تو ہے ہی نہیں اس میں، یہ بے کی ایک تفسیر ہے کہ جس کو کہیں ابتدا کے لیے ہے، ورنہ نام سے اللہ کے، نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. تو نبی نے کہا نہیں، وحی آئی. ہاں جب وحی آئی تو کیا بات تھی؟ بات یہی ہے، بات یہی ہے کہ ہمارے پاس جہاں کوئی بہت اچھا کام ہوتا ہے، ذرا سا سطح سے بلند کام، تعمیر میں ہو، تعلیم میں ہو، تربیت میں ہو، سائنس میں ہو، کسی علم میں ہو، کسی فن میں ہو، کسی ہنر میں ہو، ذرا سا بھی سطح سے اونچا ہو تو دل یہ چاہتا ہے کسی ایسے سے افتتاح کرواؤ جس کا نام وہاں کندہ ہو. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ افتتاح بڑے آدمی سے ہو، بڑے آدمی سے، قرآن سے کوئی اور زیادہ بزرگ کارنامہ تو روی زمین پر اور صفحہ ہستی میں نہیں آئے. اتنے بڑے کارنامے کا آغاز کرتے ہوئے کس کی ہمت تھی جو اس کو اپنے نام سے شروع کرتا ہے؟ اپنے نام سے شروع کر، اسی کے لیے زیبا تھا یہ آغاز
کہ جس نے وحی نازل کی اور کہا میرے نام سے. یہ عجیب کیف ہے, میرے نام سے, میرے نام سے جو رحمان رحیم میرے, تو اسی کو یہ زیب دیتا ہے, اسی کو زیب دیتا ہے. ورنہ ہمارے پاس اگر ریاست کا کوئی بڑا حاکم بھی ہو اور خود کوئی چیز بنائے تو یہ جرات نہیں کر سکتا میرے نام, میرے نام. ہاں دوسرے اس سے یہ کہلوائیں کہ یہ آپ کے نام سے ہم نے اس کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے, ہم نے معنون کیا ہے, تو اور بات ہے. مگر یہ کہ بذات خود کسی کی یہ جرات نہیں ہے اپنے نقص کو دیکھ کر, اپنی کمزوریوں کو دیکھ کر, اپنی کوتاہیوں کو دیکھ کر کوئی کام صحیح, وہ کہیں کہ میرے نام سے. یہ اسی کو زیب دے گیا کہ میرے نام سے اللہ رحمان رحیم. تو آپ نے دیکھا کہ وہ جو اپنے آپ کو, اپنے آپ کو اس منزل پر دیکھ رہا ہے کہ خود اپنی توصیف کرے, خود اپنی تعریف کرے, خود اپنی اکتائی اور اگانگت کو بیان کرے کہ لا الہ الا اللہ, اور اس کو وحی بنا دے, وحی بنا دے. قرآن مجید میں ایک اور آئے تھے کہ اے حبیب فقط تمہاری طرف نہیں اور رسولوں کی طرف بھی ہم نے یہی وحی کی کہ خدا ایک ہے. یعنی یہ کسی اور کی فکر کا نتیجہ نہیں ہے. انسان تو ہمیشہ اندھیرے اجالے میں رہے گا, انسان تو ہمیشہ اہرمن و یزدہ کے جھگڑے میں رہے گا, انسان تو ہمیشہ نیکی و بدی کی طاقتوں میں الجھا رہے گا, انسان تو ہمیشہ خیر و شر کے دیوتاؤں میں پریشان رہے گا. توحید حق وہ کلمہ حق ہے جو وحی بن کے آئے. تو لا الہ الا اللہ جب یہاں تک تشریح ہوئی تو اس نے کہا کہ حضور اب سبحان اللہ, اب سبحان. اب یہ آخری منزل ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس منزل کو ہم بہر صورت طے کر سکیں. آج ارشاد فرمایا سبحان اللہ مقام تنزیہ ہے, مقام تنزیہ ہے, یعنی وہ بزرگ ہے, وہ اعلیٰ ہے, وہ عرفا ہے, وہ منزہ ہے, وہ منزہ ہے. اس کیا کس چیز سے؟ یہودی نے پوچھا کس چیز سے منزہ ہے؟ یہ جواب سرکار رسالت کا ہے جس کے لیے آیت آئی ہے. اب اس کے بعد تو کوئی میرا حوصلہ نہیں ہے کہ میں کسی اور مفسر کی تفسیر کو دیکھوں. یہ آخری منزل ہے. کہا کہ کس چیز سے منزہ ہے؟ ارشاد فرمایا خدا کو علم تھا, خدا کو علم تھا کہ بندے اس کی بہت سی باتوں کو جھوٹ قرار دیں گے, بہت سی باتوں کو جھوٹ قرار دیں گے اور بہت سی باتوں کی تکذیب کریں گے. یکذبون و یکذبون, جھوٹ قرار دیں گے اور تکذیب کریں. تو خود کہا سبحان اللہ کہ میں منزہ ہوں. اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ جھوٹ ہے تو آئے معراج کو شروع کیا سبحان اللہ سے تاکہ قیامت تک کوئی یہ نہ کہے کہ یہ جھوٹ ہے. دیکھیے عجیب منزل ہے. اللہ الذی نہیں ہے, وہ اللہ جس نے اپنے بندے کو سیر کروائی. سبحان الذی,
اب پتا چلا کہ پہلے حرف نے بتلایا پہلے لفظ نے بتلایا کہ اگر اس سورے میں اگر 1533 لفظ ہیں تو ہر لفظ پر سبحانہ کی حکومت ہے کہ اگر جس کو تم غلط سمجھنے کی کوشش کرو گے خدا منزہ ہے یہی معجزہ ہے قرآن کا یہی معجزہ ہے قرآن کا کہ پہلی آیت کے پہلے لفظ میں واضح کر دیا کہ اب جس کو معراج میں شک ہو وہ پہلے طے کر کے چلے وہ پہلے طے کر کے چلے کہ معراج کس کے حکم سے ہوئی کس کے حکم سے ہوئی اس کے حکم سے کہ سبحان اللہ اما یقولون علوا کبیرا جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس سے بلند ہے اس سے منزہ ہے اس سے مبرہ ہے اب جسمانی ہوئی یا روحانی ہوئی یا خواب میں دیکھا یا جسم وہیں رہ گیا اب یہ سب باتیں آپ کے ذہن میں آئیں اور آپ بے اختیار کہتے جائیں سبحان الذی سبحان الذی اب یہاں کشاف ہوں کہ راضی یا کوئی اور مفسر وہ جس طرح سے جا چاہے معراج کی تفسیر کرے مگر پہلے ایک مرتبہ پوری محنت سے 41 مقامات پر قرآن میں یہ دیکھے کہ یہ لفظ سبحان کا استعمال کیا ہے مریم کو بیٹا ہوا کچھ لوگوں نے مریم پر تہمت لگائی کچھ لوگوں نے کہا بیٹا خدا کا ہے بے اختیار ارشاد ہوتا ہے سبحانہ وتعالی اما یشرکون تمہارے شرک سے بلند ہے اب ہم منزل کچھ اور بڑھ گئی تمہارے شرک سے بلند ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ عبد ہے تم یہ کہتے ہو کہ بیٹا ہے تم کو ہماری ذات میں یقین ہے ہم میں یقین ہے مگر تم کو ہمارے قول پر یقین نہیں ہے ہماری باتوں پر یقین نہیں ہے اس لیے تم یہ کہتے ہو کہ بیٹا ہے سبحانہ وتعالی عما یشرکون اللہ منزہ ہے تمہارے شرک سے یعنی ذات واجب کے مقابل میں تم نے اپنی بات کو منوانے کی کوشش کی اور اپنے انا کو میرے مقابل جب بلند کیا تو یہ شرک ہے یہ شرک ہے اور خدا منزہ ہے اگر خدا کہے کہ میں اپنے بندے کو لے گیا اور تم یہ کہو کہ فسانہ ہے تم یہ کہو کہ فسانہ سبحان الذی پاک ہے وہ منزہ ہے وہ اب جس طرح سے چاہے جو سوچے جس طرح سے بیان کرے جو چاہے کہے مگر اس آیت کے پہلے لفظ نے ذات واجب کے استغنا کو بتلایا کہ وہ اتنا غنی ہے عالمین سے کہ اس کو کسی کی پرواہ نہیں ہے اس لیے کہ اس نے کہا کہ سبحان الذی وہ سبحان ہے اور یہ عبد ہے ابھی سبحانہ پہ ہیں سبحان ہے اور یہ عبد ہے اسرا بے عبد ہی تو عبد فقط روح نہیں ہے عبد فقط روح نہیں ہے روح اور جسم کی ترکیب ہے عبد
جس کو عبد کہتے ہیں وہ فقط روح نہیں ہے، روح اور جسم کی ترکیب ہے جس کو عبد کہا، اور وہ سبحانہ، وہ سبحانہ ہے، اور عبد کہہ کر اپنے منزہ ہونے کو اس شان سے پیش کیا، اس شان سے پیش کیا کہ ہم اپنے عبد کو لے گئے، سبحانہ، منزہ ہے وہ، منزہ ہے وہ، تنزیہ کی منزل پر ہے۔ موسیٰ تم اور وہ سبحانہ، وہ سبحانہ ہے، ان کی ترکیب ہے جس کو عبد کہا، اور وہ سبحانہ، وہ سبحانہ ہے، اور عبد کہہ کر اپنے منزہ ہونے کو اس شان سے پیش کیا، اس شان سے پیش کیا کہ ہم اپنے عبد کو لے گئے، سبحانہ، منزہ ہے وہ، منزہ ہے وہ، تنزیہ کی منزل پر ہے۔ موسیٰ تم خود آؤ، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا، جب موسیٰ آئے چل کر ہماری وعدگاہ پر، تَجَلَّا رَبُّهُ لِلْجَبَلِ، ان کے رب نے تجلی کی پہاڑ پر، وہ آئے یہاں ان کو لے جایا گیا، یہاں ان کو حکم ملا چلو، اسرا، منزہ ہے وہ، منزہ ہے وہ۔ اگر موسیٰ کو بلاتا ہے تو وہ بھی عبد ہے، اگر ان کو لے جاتا ہے تو یہ بھی عبد ہے، مگر عبدیت سے عبدیت تک فرق ہے، عبدیت سے عبدیت تک فرق ہے، اور قیامت تک جس امت کو رہنا ہے وہ موسیٰ کی عبدیت کا کلمہ نہیں پڑتی، وہ تو بے اختیار کہی جا رہی ہے اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتے ہیں ہم کہ وہ عبد ہے، اس کا رسول ہے، پہلے عبد ہے پھر رسول ہے، اور سبحان الذی اسرا بعبدہ، وہ پاک ہے، منزہ ہے تمہاری فکر سے، تمہارے شعور سے، تمہاری عقل سے، تمہاری بے تابیوں سے، تمہاری گمراہیوں سے، تم جو کچھ شبہات پیدا کر رہے ہو بے سلسلہ معراج، سب سے منزہ ہے۔ خرق و التیام، یہ بھی ایک شبہ ہے، جانا اور آنا، یہ بھی ایک شبہ ہے، کس کے گھر سے گئے، یہ بھی ایک شبہ ہے، یہ بھی ایک شبہ ہے۔ نہیں، شبہات کی منزل اتنی عجیب و غریب، وہ سبحانہ پیش نظر ہے، وہ اتنی عجیب و غریب کہ دو راوی ایسے ہیں، دو راوی ایسے ہیں کہ جنہوں نے بے اختیار اثر ڈال دیا روات پر، اسلام کے روات پر دو راویوں نے اثر ڈال دیا، ایک حضرت عائشہ ام المومنین اور دوسرے امیر شام معاویہ بن ابی سفیان، دونوں نے روات اسلام پہ اثر ڈالا، یہ کہہ کے کہ جسم تو تھا بستر پہ، بستر پہ جسم تھا، روح گئی، روح گئی۔ اور معراج کا قصہ یہ ہے کہ معراج ہے ہجرت سے 7 برس پہلے، اور یہ بیوی آئی ہیں ہجرت کے 2 برس بعد، یہ ایک راوی کا حال ہے۔ دوسرا راوی 8 ہجری میں آیا ہے، جنگ خیبر کے بعد فتح مکہ،
ہجری خیبر اور اس کا آخری حصہ یا نوی ہجری کا پہلا مہینہ کے فتح مکہ اور باپ اور بیٹے آئے. تو آپ نے دیکھا 14 برس پہلے کی بات کو یوں کیسے حتمی طور پر کہہ سکتا ہے کہ بستر پر جسم تھا, بستر پر جسم تھا. تو اب یہ روایت ہم کو متاثر کرے یا روایت وہ متاثر کرے کہ جو قسم کھا کے یہ کہے کہ میرے گھر میں آرام کر رہے تھے, اور وہ ہے بیٹی ابو طالب کی. امہانی کے گھر میں تھے, امہانی کے گھر میں تھے, اور بیان کرتی امہانی کہ کوئی ہے جو یہ کہے کہ میرے علاوہ کسی اور کے گھر سے معراج ہوئی. عجیب بات ہے, ہجرت سے 5 اور 7 برس پہلے کا واقعہ ہے, اس لیے یہ کسی نے نہیں کہا کہ میرے گھر کا. امہانی نے کہا میرا گھر, اور سونے والوں میں وہاں جعفر بھی تھے, خود علی بھی تھے, اور بعض روایات کے اعتبار سے حمزہ بھی تھے. اور ایسے میں امہانی بیان کرتی ہیں کہ عشاء کی نماز کے بعد تعقیبات میں مصروف ہوئے تو پھر میں نے نہیں دیکھا, پھر میں نے نہیں دیکھا, اپنا جسم ہے نہ روح, میں نے نہیں دیکھا. تو میں نے گھبرا کے اپنے بھائیوں کو اٹھایا, اور میرے بھائی دوڑے ہوئے ابو طالب کے پاس گئے, اور ابو طالب آئے, مجلس کا آغاز ابو طالب. پھر آخری مجلس کے لیے آپ آمادہ رہے حضرت صالحہ اما صبا ابو طالب کے پاس, اور ابو طالب تلوار کھینچے ہوئے پہلے تو محلے میں گر دوڑتے رہے, اور پھر اس کے بعد خانہ کعبہ کے پاس, اور برابر آواز دیتے رہے کہ خبردار اگر کسی نے محمد کو بستر سے ہٹایا ہے, اور اگر اس کو ذرہ برابر بھی کسی نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو آج مکے میں خون کی ندیاں بہ جائیں گی. پکار پکار کے ابو طالب کہہ رہے تھے, سب اپنے اپنے گھروں میں چھپے ہوئے بیٹھے تھے کہ سامنے کون جائے. کہ ایسے میں نماز صبح کا وقت آیا, امہانی نے کہا جا کے کہو ابو طالب سے آ گئے. آج کی گفتگو ختم ہوئی, میں نے زحمت دی, ظاہر ہے وہ لفظ کا حق ادا نہیں ہو سکا, اور میں اپنی منزل پہ پہنچا. ابو طالب آئے, بیٹے کی بھتیجے کی پیشانی کا بوسا لیا, اور کہا کہاں تھے؟ کہا خدا نے بلایا تھا, خدا نے بلایا تھا. تو ابو طالب کو اب شک نہیں ہوا. پہلا جملہ سن کر ابو طالب کو شک نہیں ہوا کہ کیسے گئے, کیسے آئے, جسم سے گئے, کس طرح سے گئے, آسمانوں کو کیسے عبور کیا, کچھ نہیں. بھتیجے نے کہا خدا نے بلایا تھا, اور ابو طالب نے تصدیق کی وہ مومن یا یہ مومن. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا ہم کو فہم قرآن کی توفیق عطا فرمائے.
پروردگار یہ مبارک مہینہ شروع ہو رہا ہے ہم کو اس قابل رکھ کہ ہم تیری عبادت میں اس کے دن اور رات بسر کریں بیماروں کو شفاء کامل عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو بہت سی حیرانیوں میں مبتلا ہیں اللہ ان کی حیرانیوں کو دور فرما تعجیل فرما